गंडाप अब हफ्ते में 2-3 दिन शाही महल वाले अपने मकान और 4 दिन अपने शहर वाले मकान में रहता था। जिस रोज उसे किसी बच्चे को गायब करना होता था वो अपने शहर वाले मकान में चला जाता था। शहजादी नीलोफर को अपने कमरे में देखकर गंडाप बड़ा खुश हुआ। वो पहले ही शहजादी पर कई बार डोरे डाल चुका था कि वो उससे शादी कर ले। शहजादी से उसकी मर्जी के मुताबिक शादी करने से गंडाप को ये फायदा होता कि राया के साथ साथ शाही खानदान भी उसका मुती हो जाता और उसका शाही खानदान से खून का रिश्ता कायम हो जाता। उसने झुककर शहजादी नीलोफर को सलाम किया और अदब से बोला, आज मैं कितना खुशकिस्मत हूँ कि शहजादी साहिबा खुद मेरे गरीब खाने में तशरीफ लाई हैं। शहजादी नीलोफर ने अपने माथे को हाथ से दबाते हुए कहा, सुबह से हमारे सर में दर्द हो रहा है। दरियाब से भी दवाई लेकर खाई है मगर कोई फर्क नहीं पड़ा। सोचा तुमसे दवाई लूं। गंडाप ने कहा, यह कौन सी ऐसी बात है, आपका सर दर्द अभी दूर कर देता हूं। गंडाप ने शहजादी नीलोफर को एक दवाई पिलाई। शहजादी को सर दर्द तो थी ही नहीं। दवाई पीकर बोली, गंडाप तुम्हारी दवाई ने तो फौरन असर कर दिखाया, हमारी सर दर्द जाती रही है। गंडाप को शहजादी नीलोफर के आगे अपनी तारीफ और दरियाब की बुराई करने का मौका मिल गया, क्योंकि वो जानता था कि शहजादी नीलोफर हकीम दरियाब का बड़ा एहतराम करती है। कहने लगा, शहजादी साहिबा मेरे पास तो ऐसे नुस्खे हैं कि आदमी मर रहा हो तो उठकर बैठ जाए। वो दरियाब हकीम मेरा क्या मुकाबला करेगा। अब शहजादी नीलोफर ने भी अदाकारी शुरू कर दी और कहा, गंडाप तुम वाकई बड़े लायक हो। गंडाप ने शहजादी के करीब होकर कहा, शहजादी साहिबा मैं तो हमेशा से आपका गुलाम हूँ। पहले भी कई बार आपकी खिदमत में अर्ज कर चुका हूँ कि मैं सारी जिंदगी आपका गुलाम बनकर रहना चाहता हूँ, मगर आपने कभी तवज्जो नहीं फरमाई। शहजादी नीलोफर ने अदाकारी करते हुए कहा, अब हम भी सोचते हैं कि हमें तुम जैसा लायक और काबिल आदमी जिंदगी में नहीं मिलेगा, लेकिन हम चाहते हैं कि इससे पहले हम बादशाह सलामत और मलका साहिबा से बात करें, तुम्हारे पास आकर कुछ वक्त गुजारा करें, ताकि हमें इल्म हो जाए कि तुम्हारी तबीयत कैसी है, तुम किन चीज़ों को पसंद और नापसंद करते हो। गंडाप खुशी से फूला न समाया, कहने लगा, शहजादी साहिबा इससे ज़्यादा मेरी और क्या खुशकिस्मती होगी कि आप दिन का कुछ वक्त मेरे गरीब खाने पर आकर बसर करें। शहजादी नीलोफर ने कहा, लेकिन इसकी खबर किसी को नहीं होनी चाहिए। गंडाप फौरन बोला, इसका सवाल ही पैदा नहीं होता शहजादी साहिबा, ये बात सिर्फ आपके और मेरे दरमियान रहेगी। गंडाप पूरी तरह शहजादी के कब्जे में आ चुका था। उसने कहा, तो ऐसा है, मैं रोज रात के वक्त तुम्हारे पास आया करूंगी और हम रात का कावा या शरबत मिलकर पिया करेंगे, साथ बातें भी करेंगे। गंडाप तो खुशी से निहाल हो गया। इस तरीके से वो शाही खानदान से पक्की रिश्तेदारी कायम कर सकता था। झट बोला, शहजादी साहिबा इस वक्त मैं अपने आप को दुनिया का सबसे ज्यादा खुशकिस्मत इंसान समझता हूँ। क्या मैं आज रात आपका इंतजार करूं? क्यों नहीं, शहजादी ने कहा। अच्छा अब मैं जाती हूँ, रात को जब महल के चिराग बुझ जाएंगे तो तुम्हारे पास आ जाऊंगी। तुम कावे का सामान तैयार रखना, मैं खुद तुम्हें कावा बनाकर पिलाऊंगी। दूसरे दिन तुम मुझे कावा बनाकर पिलाना। इस तरह हम एक दूसरे के अदब आदाब के तरीकों से वाकिफ हो जाएंगे। बजा फरमाया। मैं रात को आंखें बिछाए आपकी राह देखूंगा। गंडाप ये कहकर शहजादी नीलोफर को छोड़ने कमरे के दरवाजे तक आया। शहजादी नीलोफर रात को आने का वादा करके चली गई। जाते ही उसने सारी कहानी दरियाब को सुना डाली। दरियाब बड़ा खुश हुआ, कहने लगा, आज ही गंडाप को कावे में नक्श पिलाने की कोशिश न करना, कहीं जल्दी में तुमसे कोई गलती न हो जाए। शहजादी नीलोफर बोली, मैं आज ही कोशिश करूंगी। इस कबीस आदमी के पास मैं बार बार जाना बिल्कुल पसंद नहीं करती, तुम बेफिक्र हो। वो पूरी तरह मेरे जाल में फंस चुका है। उसे यकीन हो गया है कि मैं उसी से शादी करूंगी। रात को शहजादी नीलोफर ने सियाली बादा ओढ़ा और अपने कमरे से निकलकर गंडाप के कमरे की तरफ चल दी। नक्श उसने अपने पास छुपा कर रख लिया था। वो एक खुफिया रास्ते से गंडाप के कमरे में दाखिल हुई। गंडाप रेशमी लिबास पहने कमरे को खुशबुओं से महकाए शहजादी के इंतजार में बैठा था। शहजादी को देखते ही उसने झुककर सलाम किया और कुर्सी पेश की। शहजादी नीलोफर ने स्याह लिबादा उतारकर एक तरफ रख दिया और बोली, गंडाप मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है, तुम बर्तन मेज पर लगाओ, मैं तुम्हारे लिए अपने हाथ से कावा तैयार करके लाती हूँ। गंडाप तो शहजादी नीलोफर से शादी हो जाने के ख्याल में सरशार था। खुशी से बोला, ये मेरी खुशकिस्मती है कि शहजादी साहिबा खुद अपने हाथ से मेरे लिए कावा तैयार करें। वो मेज पर शीशे के प्याले सजाने लगा और शहजादी नीलोफर बावर्ची खाने में चली गई। बावर्ची खाने में भी गंडाप ने सब चीजें पहले ही से तैयार कर रखी थीं। आग जल रही थी, कावे और शरबत का सारा सामान मौजूद था। शहजादी नीलोफर ने जाते ही कावे का पानी आग पर रख दिया और ये देखने के लिए कि गंडाप क्या कर रहा है, वापस उसके पास आ गई और बोली, गंडाप कावे में तुम मीठा ज्यादा पीते हो या कम? मैं तो कम मीठा पीती हूँ। गंडाप ने बड़े अदब से जवाब दिया, शहजादी साहिबा मैं भी आज से कम मीठा पिया करूंगा। शहजादी मुस्कुराती हुई वापस बावर्ची खाने में चली गई।
گنڈاپ اپنے آپ کو ہر طرح سے مہذب اور شہزادی کے لائق ثابت کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ خوب جانتا تھا کہ اگر اس کی شادی شہزادی نیلوفر سے ہو گئی تو اس کی اولاد صدیوں تک ایران کے تخت پر حکومت کرتی رہے گی۔ جب شہزادی باورچی خانے میں پہنچی تو کعوہ خوب گرم ہو چکا تھا۔ اس نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ نقش والا کاغذ نکال کر پیالے میں ڈالا اور پھر اس میں کعوہ ڈال دیا۔ گرم کعوے کے گرتے ہی نقش کے ہندسے اور الفاظ دھل کر زرد پڑ گئے۔ شہزادی نے پھر بھی چمچ سے اسے خوب ہلایا۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ نقش اچھی طرح سے کعوے میں حل ہو گیا ہے تو کاغذ کو چمچ کی مدد سے باہر نکال لیا اور اسے اپنی جیب میں چھپا لیا۔ گنڈاپ شہزادی کی محبت میں اور اس کے ساتھ شادی کرنے کے خیال سے اس قدر اندھا ہو چکا تھا کہ اسے شہزادی پر کبھی شک ہو ہی نہیں سکتا تھا، ورنہ وہ ماریہ کی طاقت سے مدد لے کر غائب ہو کر باورچی خانے میں آ کر شہزادی کی حرکتیں دیکھ سکتا تھا۔ لیکن اس کے دل میں تو یہ وہم تک نہیں تھا کہ شہزادی نیلوفر اس کی ساری طاقتیں ختم کرنے کے پروگرام پر بھی عمل کر سکتی ہے۔ وہ بڑی شان سے تخت پر میز کے ساتھ گاؤ تکیہ لگائے بیٹھا اپنے لباس پر عطر لگا رہا تھا کہ اتنے میں شہزادی نیلوفر چاندی کے تشت میں کعوہ اور پھل لے کر اندر داخل ہوئی۔ گنڈاپ نے اٹھ کر تعظیم بجا لائی اور بولا، یہ کس قدر گستاخی کی بات ہے کہ آپ اتنی بڑی شہزادی ہو کر میرے لیے خود کعوہ بنا کر لائیں۔ شہزادی نیلوفر نے دل میں کہا، خبیث انسان، تمہیں کیا معلوم کہ میں یہ سب کچھ اپنی قوم کو تمہارے شیطانی ارادوں سے نجات دلانے کے لیے کر رہی ہوں۔ اوپر سے شہزادی نے ہنس کر کہا، گنڈاپ، جب ہماری شادی ہو جائے گی تو میں ہی تمہارے لیے کعوہ بنا کر لایا کروں گی۔ یہ سن کر گنڈاپ کے جسم میں مسرت کی لہریں دوڑنے لگیں۔ اس کے پاؤں نہ ٹکتے تھے۔ آگے بڑھ کر شہزادی سے تشت لے کر میز پر رکھ دیا۔ شہزادی نے اپنے ہاتھ سے طلسمی نقش والا کعوے کا پیالہ خود گنڈاپ کو پیش کیا۔ گنڈاپ نے جھک کر پیالہ لے لیا اور جب شہزادی نے بھی پیالہ اپنے ہاتھ میں لے لیا تو دونوں خاموشی سے کعوہ پینے لگے۔ جب گنڈاپ نے آدھا کعوہ پی لیا تو شہزادی نیلوفر کی جان میں جان آئی۔ اس کا منصوبہ پورا ہو چکا تھا۔ گنڈاپ نے کعوے کا پیالہ خالی کر دیا۔ شہزادی نے اس کے لیے اور کعوہ بنایا اور وہ اسے باتیں کرنے لگی۔ کچھ دیر کے بعد بولی، اب میں جاتی ہوں، کل پھر آؤں گی۔ گنڈاپ نے بڑے ادب سے کہا، میں شہزادی صاحبہ کا انتظار کروں گا۔ شہزادی نے دل میں کہا، اب اس بات کو بھول جاؤ شیطان۔ اوپر سے کہا، خدا حافظ۔ اور شہزادی سیاہ لبادہ اوڑھ کر تیزی سے کمرے سے نکل کر خفیہ راستے سے ہوتی ہوئی واپس اپنے کمرے میں آ گئی۔ خوشی کے مارے اسے ساری رات نیند نہیں آئی۔ صبح ہوتے ہی اس نے دریاب کو بلا کر بتایا کہ گنڈاپ کو طلسمی نقش پلا دیا گیا ہے۔ یہ سن کر دریاب کو بھی انتہائی خوشی ہوئی۔ کہنے لگا، شہزادی صاحبہ، آپ نے کمال کر دیا۔ بس اب ہمیں کوئی فکر نہیں ہے۔ مجھے یقین ہے کہ گنڈاپ کی طاقتیں ختم ہو چکی ہیں۔ میرے استاد کا طلسم کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ شہزادی نے کہا، ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ گنڈاپ کی طاقت ختم ہو چکی ہے؟ دریاب بولا، یہ بات میرا استاد بتا دے گا۔ ویسے بھی گنڈاپ کے طرز عمل میں تبدیلی آ جائے گی اور وہ شاہی محل میں زیادہ دیر تک نہیں رہا کرے گا۔ وہ زیادہ وقت اپنے مکان پر ہی بسر کرے گا۔ رات کو تو گنڈاپ کو یہ پتہ ہی نہ چلا کہ اس کی وہ ساری طاقتیں جو اس نے امبر ناگ ماریا جولی سونگ اور تھیو سونگ سے دھوکے سے حاصل کی تھی 6 ماہ کے لیے، اس کے اندر سے غائب ہو گئی ہیں۔ دن کے وقت جب وہ سو کر اٹھا تب بھی اسے اس بات کا احساس نہیں تھا۔ جب تک وہ اپنی طاقتوں کی آزمائش نہ کرتا اسے کیسے علم ہو سکتا تھا کہ اس کے پاس کوئی بھی طاقت نہیں ہے؟ وہ تو بادشاہ کو دریا پر سیر کے بہانے لے جا کر اپنی طاقت آزمانے کا انتظار کر رہا تھا۔ اتفاق سے اسی روز بادشاہ نے گنڈاپ سے کہا کہ آج دوپہر کے بعد ہم دریا کی سیر کو چلیں گے۔ گنڈاپ بڑا خوش ہوا کہ آج بادشاہ کا کام تمام کر دے گا۔ دوسری طرف دریاب بھی خوش جنگل میں اپنے استاد کے پاس پہنچا اور اسے بتایا کہ گنڈاپ کو طلسم والا نقش پلا دیا گیا ہے۔ اب یہ کیسے پتا چلے گا کہ اس کی طاقتیں 6 ماہ کے لیے ختم کر دی گئی ہیں؟ بوڑھے استاد نے تھوڑی دیر غور کرنے کے بعد کہا، میں ذائچہ بنا کر ہی کوئی مشورہ دے سکتا ہوں۔ بوڑھے استاد نے اسی وقت ذائچہ بنایا اور اسے غور سے پڑھنے کے بعد بولا، یہ ذائچہ مجھے بتا رہا ہے کہ آج شام تک گنڈاپ کو اپنے آپ پتہ چل جائے گا کہ اس کی طاقتیں ختم ہو چکی ہیں۔ تم کل میرے پاس آنا، پھر میں سوچ کر وہ طریقہ بتاؤں گا جس کی مدد سے تم خود گنڈاپ کی آزمائش کر سکو گے۔ دریاب چلا گیا اور شہزادی نیلوفر کو جا کر سب کچھ بتا دیا۔ دوپہر تک گنڈاپ بڑا خوش تھا کہ آج جب بادشاہ اس کے ساتھ سیر کرنے جائے گا اور وہ اسے دریا کنارے جنگل میں کسی جگہ لے جا کر پہلے غائب کر دے گا، پھر اسے قتل کر کے کسی جگہ زمین میں دفن کر دے گا اور یہ شور مچا دے گا کہ بادشاہ دریا میں غرق ہو گیا ہے۔ اسے ابھی تک معلوم نہیں تھا کہ اس کی ساری طاقتیں ختم ہو چکی ہیں۔ وہ اس لیے بھی بہت خوش تھا کہ اس نے شہزادی نیلوفر کا دل بھی جیت لیا ہے اور وہ بادشاہ کی موت کے بعد نیلوفر سے شادی کر کے تخت پر بادشاہ بن کر بیٹھ جائے گا۔ دوپہر کے بعد وہ خود بادشاہ کے پاس چلا گیا، تعظیم کی اور ادب سے عرض کیا کہ دریا کی سیر کے لیے سواری تیار ہے، تشریف لے چلیے۔ بادشاہ پہلے ہی سے سیر کا لباس پہن کر تیار بیٹھا تھا۔
بادشاہ کی سواری سیر کے لیے دریا کی طرف روانہ ہو گئی۔ دریا پر ہر طرف پہرا لگا دیا گیا تھا، دور دور تک کوئی آدمی دکھائی نہیں دیتا تھا۔ پہلے تو دریا کنارے قالین پر گاؤ تکیے لگا کر بیٹھا باتیں کرتا رہا، پھر گنڈاپ نے کہا، حضور ادھر جنگل میں پھولوں کی خوشبو بڑی دلکش ہے، تشریف لے چلیے، تھوڑی دیر ٹہلیں گے تو طبیعت بحال ہو جائے گی۔ بادشاہ کو کیا اعتراض ہو سکتا تھا، وہ تو آیا ہی سیر کرنے کے لیے تھا۔ وہ تخت پر سے اٹھا اور گنڈاپ کے ساتھ دریا کنارے والے درختوں کی طرف چل پڑا۔ سپاہی جنگل کے ارد گرد پھیلے ہوئے تھے۔ بادشاہ کے ساتھ اس وقت کوئی سپاہی نہیں چل رہا تھا۔ گنڈاپ بادشاہ کی تعریفیں کیا جا رہا تھا کہ اس جیسا انصاف پسند اور بہادر بادشاہ سارے مشرق میں کہیں نہیں ہے۔ ساتھ ہی ساتھ گنڈاپ بڑی چالاکی سے بادشاہ کو ان درختوں کی طرف بھی لیے جا رہا تھا جو دریا کے کنارے قریب ہی اگے ہوئے تھے اور جہاں بھورے رنگ کی چٹانیں دریا سے ابھری ہوئی تھیں۔ یہ چٹانیں کنارے کے بالکل ساتھ تھیں۔ جب بادشاہ یہاں پہنچا تو گنڈاپ بادشاہ پر حملہ کرنے کے لیے بالکل تیار ہو گیا۔ وہ باتیں کرتے کرتے بادشاہ کے ذرا پیچھے آ گیا اور اس نے ماریا کا تصور کر کے اس کی طاقت کو ذہن میں لاتے ہوئے سانس کو کھینچ کر چھوڑا۔ اسے یقین تھا کہ وہ غائب ہو گیا ہے، مگر یہ دیکھ کر اس کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی کہ وہ غائب نہیں ہوا تھا۔ اسے اپنے ہاتھ پاؤں صاف نظر آ رہے تھے۔ گنڈاپ کو تو پسینہ آ گیا۔ بادشاہ نے پیچھے مڑ کر کہا، گنڈاپ تم پیچھے کیوں رہ جاتے ہو؟ ہمارے ساتھ آ کر چلو، تمہاری باتیں ہمارے دل کو بہت خوش رکھتی ہیں۔ آیا حضور انور، یہ کہہ کر گنڈاپ جلدی سے بادشاہ کے ساتھ ہو گیا۔ باتیں تو وہ بادشاہ سے کر رہا تھا مگر اندر سے وہ سخت پریشان تھا۔ اس نے ایک بار پھر ماریا کا خیال دل میں لا کر غائب ہونے کی کوشش کی، مگر وہ اپنی اس کوشش میں ایک بار پھر ناکام رہا۔ اب تو گنڈاپ کو پسینہ سا آ گیا۔ اس نے ناگ کی طاقت کو آزمانے کا فیصلہ کیا۔ بادشاہ جب چٹانوں کے قریب پہنچا تو گنڈاپ نے کہا، حضور انور آپ یہاں ایک لمحہ قیام فرمائیں، میں ان درختوں کے پیچھے جو خوشبودار پھول اگے ہوئے ہیں لے کر آتا ہوں، وہ پھول آپ کو بہت پسند آئیں گے۔ اور گنڈاپ جلدی سے درختوں کی طرف لپکا۔ بادشاہ وہیں سبزے پر بیٹھ کر درخت کا نظارہ کرنے لگا۔ گنڈاپ درختوں کے پیچھے آ گیا۔ یہاں آتے ہی اس نے ناگ کا تصور کیا اور اس کی طاقت کو آزماتے ہوئے سانس کھینچ کر سانپ بننے کی کوشش کی، مگر وہ سانپ نہ بن سکا۔ گھبرا کر اس نے جولی سونگ کا خیال دل میں بٹھایا اور اس کی طاقت کو آزمانے کی کوشش کرتے ہوئے سامنے والے درخت کو گھور کر دیکھا۔ اس کا خیال تھا کہ اس کی آنکھ سے سفید شعاع نکل کر درخت کو دھماکے سے اڑا دے گی، مگر اس کی آنکھ سے کوئی شعاع نہ نکلی۔ گنڈاپ نے دوسری آنکھ سے نیلی شعاع نکال کر درخت پر جما دی اور اسے اوپر اٹھانے کی کوشش کی، مگر وہ اس میں بھی کامیاب نہ ہوا۔ اس طاقت نے بھی گنڈاپ کا ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ پریشانی کے عالم میں گنڈاپ نے امبر کی طاقت کو آزمایا۔ اس نے ایک درخت کو دونوں ہاتھوں سے تھام کر اپنی جگہ سے اکھاڑنا چاہا، مگر وہ ایسا نہ کر سکا۔ اتنے میں بادشاہ کی آواز آئی، گنڈاپ تم کہاں ہو؟ میرے پاس آؤ۔ گنڈاپ نے وہیں سے آواز دی، حاضر ہوا حضور انور، اور جلدی سے 2-4 پھول توڑے اور لے کر بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ بادشاہ نے پھولوں کو ہاتھ میں لے کر سونگا اور کہا، بڑی پیاری خوشبو ہے ان پھولوں کی۔ تم ٹھیک کہتے تھے گنڈاپ، ہماری طبیعت یہاں سیر کرنے سے بڑی خوش ہوئی ہے۔ چلو اب واپس چلتے ہیں، درباری ہمارا انتظار کرتے ہوں گے۔ جو حکم حضور انور۔ گنڈاپ اور کیا کہہ سکتا تھا؟ بادشاہ اٹھا اور واپس چل پڑا۔ گنڈاپ پریشانی کی حالت میں اس کے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ وہ مجبوراً بادشاہ کے دل کو خوش کرنے والی باتیں کر رہا تھا، ورنہ اس کا دل اس قدر پریشان تھا کہ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کی طاقت کیسے ختم ہو گئی۔ اب صرف تھیوسونگ کی طاقت کو آزمانا باقی رہ گیا تھا۔ بادشاہ جنگل کے درختوں کے نیچے سے گزر رہا تھا، گنڈاپ اس کے ساتھ ساتھ تھا۔ تھیوسونگ کی طاقت آزمانے کے لیے وہ بادشاہ کو اپنی انگلی سے چھونا چاہتا تھا، مگر ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ یہ گستاخی سمجھی جاتی اور بادشاہ کو شک بھی پڑ سکتا تھا، مگر وہ اس آخری طاقت کو بہت جلد آزمانا چاہتا تھا۔ اچانک گنڈاپ نے ایک درخت کے ساتھ لٹکتی بیل پر نیلے رنگ کا ایک پھول دیکھا اور بولا، حضور اجازت دیجیے کہ میں وہ نیلا پھول لا کر آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ بادشاہ رک گیا اور مسکرا کر بولا، گنڈاپ آج تم پھولوں کے لیے بہت پریشان ہو رہے ہو، جاؤ اگر تمہیں یہی پسند ہے تو ہمارے لیے وہ پھول لے آؤ۔ گنڈاپ شکریہ ادا کرتے ہوئے درخت کی طرف دوڑا۔ اس نے درخت کے ساتھ ہی ایک بہت بڑے پتھر کو دیکھ لیا تھا۔ وہ اصل میں اس پتھر کو تھیوسونگ کی طاقت سے چھوٹا کر کے آزمانا چاہتا تھا۔ درخت کے پاس آ کر وہ پھول توڑنے کے بہانے جھک گیا۔ نیچے جھکتے ہی گنڈاپ نے تھیوسونگ کا تصور کیا اور اس کی طاقت کو ذہن میں لا کر پتھر کو اپنی سیدھی انگلی لگا دی، مگر پتھر چھوٹا نہ ہوا۔ دوسری اور تیسری بار انگلی لگانے پر بھی پتھر بڑے کا بڑا ہی رہا۔ گنڈاپ کا رنگ اڑ گیا کہ اس کی طاقت کس وجہ سے اس سے چھین لی گئی ہے۔ اس نے پھول توڑا، بادشاہ کو پیش کیا اور خاموشی سے چلنے لگا۔ بادشاہ نے تعجب سے پوچھا، کیا بات ہے گنڈاپ، تم اچانک چپ کیوں ہو گئے ہو؟ گنڈاپ نے زبردستی مسکراتے ہوئے کہا، نہیں حضور انور، میں چپ تو نہیں تھا،
बस आपकी सेहत याबी पर दिल में खुश हो रहा था। गंडाप सख्त घबराहट के आलम में बादशाह को शाही महल में छोड़कर वापस अपने महल वाले कमरे में आ गया। दरवाजा बंद कर लिया और एक बार फिर उसने अंबरनाग मारिया, जूली सॉन्ग और थ्यूसॉन्ग की ताकतों को आजमाने का फैसला किया। उसने बारी बारी एक बार फिर सब ताकतों से काम लेना चाहा, मगर वो नाकाम रहा। उसे कोई कामयाबी न हुई। गंडाप सर पकड़कर बैठ गया। उसे सबसे ज्यादा परेशानी इस बात की थी कि परसों मंगल की रात आ रही थी। उस रात अगर उसने किसी ताज़ा लड़के का सांस ना पिया तो वो दोबारा लाश बन जाएगा और उसकी सारी उम्मीदों पर पानी फिर जाएगा। उसने फैसला कर लिया कि वो अपनी ताकत खत्म हो जाने पर भी शाही महल में ही रहेगा और शहजादी नीलोफर से शादी करके तख्त पर कब्जा करने की कोशिश करेगा। गंडाप को इस बात की बड़ी तसल्ली थी कि कम से कम शहजादी नीलोफर उससे शादी करने पर तैयार हो चुकी है। उसने ये भी फैसला किया कि हर मंगल की रात को छुप कर भेस बदल कर किसी न किसी तरह कोई लड़का उठाकर ले आया करेगा, ताकि कम से कम इंसानी हालत में जिंदा रहे, महल के अंदर रहे और तख्त पर कब्जा कर ले। रात को शहजादी नीलोफर ने उसके पास आने का वादा किया था, मगर शहजादी ना आई। गंडाप को यह अलग परेशानी लग गई। वो सारी रात शहजादी का इंतजार करता रहा। दूसरे दिन उसने शहजादी को बाग में टहलते देखा तो उसके पास जाकर अदब से सलाम किया और रात को ना आने की वजह दरियाफ्त की। दरियाब ने शहजादी को समझा दिया था कि अभी वो गंडाप को अपना दुश्मन न बनाए और किसी न किसी तरह उसे टालती रहे। शहजादी ने कहा, गंडाप, रात मेरी तबीयत ठीक न थी, मैंने बहुत चाहा मगर ना आ सकी। तुम 2-1 दिन ठहर जाओ, जब तबीयत ठीक हो जाएगी तो मैं जरूर आऊंगी। इतना कहकर इससे पहले कि गंडाप कोई बात करता, शहजादी उसे खुदा हाफिज कहकर महल की तरफ चल दी। गंडाप को अब भी शक न हुआ कि शहजादी उसके साथ मजाक कर रही है। वो तो शहजादी की मोहब्बत में, बल्कि यूं कहना चाहिए कि तख्तो ताज हासिल करने के लालच में अंधा हो रहा था। अपनी ताकतें खत्म हो जाने के बाद वो समझता था कि अब उसके लिए ईरान के तख्त पर शहजादी नीलोफर के जरिए कब्जा करना जरूरी हो गया है। वह शहजादी की तरफ से मुतमईन था कि वो अब उसके हाथ से कहीं नहीं जा सकती। अब उसने ये सोचना शुरू कर दिया कि उसकी ताकतें कहाँ गायब हो गई हैं। उसी रोज गंडाप ने अपने नीले सांप को बुलाया और उसको हुक्म दिया, फौरन गंधारा शहर के मीनार वाले मकबरे में जाकर पता करो कि अंबरनाग मारिया केटी, जूली सॉन्ग और थ्यूसॉन्ग की लाशें ताबूत में ही हैं कि वहां से चली गई हैं। नीला सांप फौरन गायब हो गया। वो हवा में बिजली की चमक के साथ उड़ता हुआ सीधा गंधारा शहर के बाहर मीनार वाले मकबरे के तहखाने में पहुंचा। वहां दूसरे नीले सांप पहरा दे रहे थे। गंडाप के खास नीले सांप ने उन्हें गंडाप का हुक्म सुनाया और कहा, फौरन ताबूतों के अंदर जाकर पता करो कि नाग, अंबर, मारिया, जूली सॉन्ग, केटी और थ्यूसॉन्ग की लाशें अंदर ही हैं या गायब हो चुकी हैं। उसी वक्त एक नीला सांप रेंगता हुआ ताबूतों की तरफ बढ़ा। उसने एक एक करके हर ताबूत के अंदर जाकर देखा और बाहर आकर बोला, अजीम गंडाप को हमारा सलाम कहना और बताना कि नाग, अंबर, मारिया और उसके साथियों की लाशें ताबूतों के अंदर उसी तरह मौजूद हैं जिस तरह वो उन्हें छोड़ गया था। नीला सांप ये पैगाम लेकर गायब हो गया। चंद लम्हों के बाद वो गंडाप के रूबरू कुंडली मारे बैठा था और कह रहा था, अजीम गंडाप, नाग, अंबर, मारिया और उसके साथियों की सारी लाशें तहखाने के ताबूत में बंद पड़ी हैं। वो वहां से कहीं नहीं गईं और नीले सांप जबरदस्त पहरा दे रहे हैं। गंडाप को यह सुनकर तसल्ली हुई। वो समझ गया कि यहाँ किसी ने उस पर या तो कोई तिलिस्म कर दिया है या उससे कोई भूल चूक हो गई है, जिसके नतीजे में उसकी ताकतें ज़ाया नहीं बल्कि कुछ वक्त के लिए बेअसर हो गई हैं। गंडाप ने फैसला किया कि वो रात को एक खास मंत्र करके अपनी ताकतें बहाल करने की कोशिश करेगा। सारी रात वो मंत्रों का जाप करता रहा। सुबह उसने अपनी ताकतों को एक एक करके आजमाया, मगर उसकी एक भी ताकत वापस नहीं आई। गंडाप सख्त मायूस हुआ, लेकिन वो इसी नतीजे पर पहुंचा कि इन ताकतों के वापस आने का कुछ दिन इंतजार किया जाए और इस दौरान में नीलोफर शहजादी को अपने काबू में करके उससे जितनी जल्दी हो सके शादी कर ली जाए और ईरान के तख्त पर कब्जा करने की राह हमवार की जाए। उसी रोज दिन के वक्त दरियाब भी अपने बादशाह उस्ताद के पास वादे के मुताबिक पहुंच गया था। बुजुर्ग उस्ताद ने एक बार फिर जायचा खोलकर देखा और कहा, दरियाब, गंडाप का जायचा बता रहा है कि वो परेशान है। जरूर उस पर अपनी ताकतों के खत्म हो जाने का राज खुल चुका है। इस जायचे में वो बेहद परेशान और मायूस है। दरियाब ने कहा, फिर भी हम खुद उसकी ताकतों को बेअसर देखना चाहते हैं। इस पर बुजुर्ग उस्ताद ने कुछ सोचकर कहा, तो फिर तुम ऐसा करो कि शहजादी से कहो वो कल रात गंडाप के पास जाकर कहे कि। इसके बाद बुजुर्ग उस्ताद ने दरियाब को वो खास तरकीब बताई जिस पर शहजादी नीलोफर ने अमल करना था। दरियाब ने वापस आकर शहजादी को वो तरकीब बता दी। तीसरी रात शहजादी नीलोफर से लिबादा ओढ़कर गंडाप के कमरे में पहुंच गई। गंडाप शहजादी को देखकर बेहद खुश हुआ। उसने शहजादी की बहुत आवभगत की, फिर इसरार किया कि वो उससे जल्द अज जल्द शादी करना चाहता है। शहजादी नीलोफर ने उदास होकर कहा, गंडाप,
ہماری شادی میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ گنڈاپ نے پریشان ہو کر کہا۔ وہ کون سی رکاوٹ ہے شہزادی صاحبہ؟ شہزادی نے کہا، جب میں چھوٹی سی تھی تو ایک فقیر ہمارے محل میں آیا تھا۔ اس نے میرا ہاتھ دیکھ کر میری امی اور بادشاہ سے کہا تھا کہ اپنی بچی کی شادی کسی ایسے آدمی سے کرنا جس میں غائب ہو جانے اور سانپ بن جانے کی طاقت موجود ہو۔ فقیر نے یہ بھی بتایا تھا کہ اگر تم لوگوں نے کسی دوسرے آدمی سے شہزادی کی شادی کر دی تو وہ مر جائے گی اور بادشاہ اور ملکہ بھی ساتھ ہی مر جائیں گے۔ گنڈاپ، یہی وجہ ہے کہ میری شادی تمہارے ساتھ کبھی نہیں ہو سکتی، کیونکہ کسی انسان میں یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ غائب ہو جائے یا سانپ بن جائے۔ یہ کہہ کر شہزادی نیلوفر جھوٹ موٹ آنسو بہانے لگی، ساتھ ہی بولی، میں اس لیے کبھی کبھی پریشان ہو جاتی تھی۔ پہلے میرا خیال تھا کہ میں تم سے بیاہ کر لوں، مگر رات وہی فقیر میرے خواب میں آور کہنے لگا کہ اگر تم نے کسی ایسے آدمی سے شادی کی جس میں یہ دونوں طاقتیں نہ ہوئیں تو تم اور تمہاری ماں اور باپ اسی دن مر جائیں گے۔ اب تم ہی بتاؤ کہ میں کیا کروں، تم سے کیسے شادی کروں؟ اور شہزادی نیلوفر نے رونا شروع کر دیا۔ گنڈاپ اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ شہزادی کو کیا کہے کیا نہ کہے، اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ اٹھ کر بے چینی سے ٹہلنے لگا۔ آگے کیا ہوا یہ جانیے اس سیریز کی اگلی کہانی میں، جس کا نام ہے گنڈاپ کون تھا۔ Thank you for watching and listening. Please subscribe now.